تڑپ رہا ہے کیوں لاشا، کس کا پیغام آیا ہے؟ تڑپ رہا ہے کیوں لاشا، کس کا پیغام آیا ہے؟ علی کی بیٹیوں نے شاید، علی کی بیٹیوں نے شاید اسے رو کر بلایا ہے۔ تڑپ رہا ہے کیوں لاشا، کس کا پیغام سوار اس کو کراتے ہوئے کرتی رہی بین، اسے تو موت کی مسند پہ، اسے تو موت کی مسند پہ خود بٹھایا ہے۔ تڑپ رہا ہے کیوں لاشا، اس کا پیغام